बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल यासीन मक्की है। इसका मरकज़ी मज़मून हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत और आपकी दावत की सदाकत को साबित करता है। इसलिए इस सूरत मुबारका में आपकी रसालत को बयान किया गया, फिर इस तनाज़ुर में लोगों के रवैये ज़िक्र किए गए, फिर रसालत को जुटलाने वाली एक कौम की तबाही को बयान किया गया ताकि मुनकरीन इनसे इबरत का सामान हासिल करें। फिर अज़मत बारी ताला पर पाए जाने वाले कुदरत की निशानियों को तफसील से बयान किया गया ताकि ये बात वाज़ह कर दी जाए कि जो रब इतनी अजीम कायनात बना सकता है वो इसे चला भी सकता है और इसे किसी शरीक की ज़रूरत नहीं है, और जो कायनात को पहली मरतबा बना सकता है वो दोबारा भी ज़िंदा कर सकता है। ये हकीकत बताने के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। इस तरह आपकी रसालत और आपकी रसालत के बुनियादी नकात को साबित कर दिया गया। सूरह मुबारका की इब्तदा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत के असबात से करते हुए फरमाया कि ए सैयद अरब अजम, हिकमत बरे कुरान की कसम, आप यकीनन रसूलों में से हैं और सीधे रास्ते पर गामज़न हैं। ये कुरान इस ज़ात की तरफ से नाजिल किया गया जो हर चीज़ पर गालिब और बेहद रहम फरमाने वाला है, और इसे इसलिए नाजिल किया गया ताकि आप इन लोगों को अज़ाब इलाही से डराएं जिनके आबा अजदाद को किसी ने अज़ाब इलाही से आगाह नहीं किया। इनमें से अक्सर पर अल्लाह ताला की ये बात सच साबित हो गई कि वो ईमान नहीं लाएं। इनकी सरकशी इन्हें ईमान से महरूम कर देगी। इनके गलों में तौक हैं जो ठोड़ियों तक पहुँचे हुए हैं, और इनके सर ऊपर उठे रह गए हैं, और हमने इनके आगे और पीछे दीवार बना दी है, बस वो देख नहीं सकते। इनकी ये हालत इनके अकरवी अजाब की तस्वीर भी है, और दुनिया में इनके तकब्बर की ताबीर भी कि तकब्बर से इनकी गर्दनें अटकी हुई हैं, वो ना ऊपर देख सकते हैं ना नीचे। तो इनके लिए बराबर है कि आप इन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। आपसे फैज़याब तो सिर्फ वही होंगे जो बग़ैर देखे अल्लाह ताला से डरते हैं। आप इन्हें मग़फ़रत और बाइज़्ज़त अजर की बशारत दे दें। हम इनका हर अमल लिख रहे हैं, इन्होंने खुद किया हो या कोई जारी अमल दुनिया में छोड़ के आए हों। हमने हर चीज़ एक रोशन किताब में लिख रखी है। आयत नंबर 13 से इस बस्ती के इबरतनाक अंजाम को बयान फरमाया जिन्होंने अल्लाह ताला के रसूलों को जुटलाया था। इस बस्ती के तयन में अगरचा मुफस्सरीन की आरा मुख्तलिफ हैं, लेकिन इससे नफ्स मसला पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मकसूद तकज़ीब रसालत का अंजाम वाज़िया फरमाना है। इलामा इब्न कसीर की राय ये है कि ये बस्ती अंताकिया ही थी, लेकिन ये अंताकिया मशहूर अंताकिया नहीं बल्कि कोई और इस नाम का शहर था, क्योंकि मशहूर अंताकिया कभी भी इस तबाही से दो चार नहीं हुई जैसे ये बस्ती तबाह हुई थी। फरमाया, इन्हें इस बस्ती का हाल सुनाइए जिसमें रसूल तशरीफ़ लाए। वो पहले दो थे, फिर अल्लाह ताला ने इनकी मदद के लिए तीसरा रसूल भी भेजा। इन्होंने लोगों को कहा, हम अल्लाह के रसूल हैं। लोगों ने कहा, तुम हम जैसे इंसान हो और तुम्हारी बात में कोई सदाकत नहीं। इन्होंने फरमाया, हम अल्लाह के रसूल हैं और हमारा काम सिर्फ तुम तक अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाना है। लोग कहने लगे, हम तुम्हें मनहूस समझते हैं, अगर तुम बाज ना आए तो तुम्हें संसार कर दिया जाएगा। रसूलों ने फरमाया, तुम्हारी नहूसत का सबब तुम्हारे अमाल हैं, इसलिए तुम हद से बढ़े जा रहे हो। इस वक्त शहर के परले किनारे से एक शख्स भागता हुआ आया और कहने लगा, ए मेरी कौम, रसूलों की अतवा करो जो तुमसे कोई अजर नहीं मांगते और सही रास्ते पर गामज़न हैं। मैं इस रब की इबादत क्यों ना करूं जिसने मुझे पैदा किया, और तुम इसी की तरफ लौटाए जाओगे। अल्लाह के सिवा ना कोई मेरी मदद कर सकता है और ना ही मुझे अजाब से बचा सकता है। ए लोगो सुनो, मैं अपने रब पर ईमान लाया। इसकी इस जुर्रत ईमानी के सबब लोगों ने इसे शहीद कर दिया, तो इसे कहा गया, जन्नत में दाखिल हो जा।
اس نے کہا کہ کاش میری قوم جان لیتی کہ میرے رب نے مجھے بخش دیا ہے اور مجھے معززین میں شامل فرمایا ہے۔ اس کے بعد ہم نے اس سرکش قوم کو تباہ کرنے کے لیے لشکر نہیں بھیجے اور نہ ہی ہمیں اس کی ضرورت تھی، بس ایک چنگاڑ سے انہیں تباہ کر دیا گیا اور وہ بجھے ہوئے چنگاروں کی طرح ہو گئے۔ بندوں پر افسوس کہ ان کے پاس جب بھی کوئی رسول آیا تو انہوں نے اس کا مذاق اڑایا۔ وہ پہلی سرکش قوموں کی تباہی سے سبق کیوں نہیں سیکھتے؟ اور ایک دن سب ہماری بارگاہ میں اکٹھے کیے جائیں گے۔ آیت نمبر 33 سے ذات باری تعالیٰ پر پائے جانے والے دلائل انس و آفاق کا ذکر فرمایا تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی صداقت ان پر واضح ہو جائے۔ فرمایا مردہ زمین بھی قدرت الہی کی نشانی ہے جسے ہم زندہ کرتے ہیں اور اس سے اگنے والا رزق یہ کھاتے ہیں۔ اسی زمین میں سے ہم کھجوروں اور انگوروں کے باغات اگاتے ہیں اور اسی سے پانی کے چشمے جاری کرتے ہیں تاکہ بندے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھائیں اور ان کا شکر ادا کریں۔ ذات الہی وہی ہے جس نے ہر چیز کا جوڑ بنایا اور وہی رات سے دن اور دن سے رات پیدا کرتی ہے۔ شمس و قمر کا نظام اسی کے ہاتھ میں اور چاند کی منزلیں اسی نے مقرر کی، یہاں تک کہ وہ بسیدہ شاخ کی طرح ہو کر رہ جاتا ہے۔ نہ ہی سورج کی مجال ہے کہ وہ چاند کو جا پکڑے اور نہ ہی رات دن سے پہلے آتی ہے، سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں۔ کشتی اور دیگر سواریاں بھی عظمت الہی کا نشان ہیں۔ کشتیاں ہماری رحمت سے چلتی ہیں اور اگر ہم چاہیں تو انہیں اس طرح غرق کر دیں کہ وہ فریاد بھی نہ کر سکیں، لیکن یہ پھر بھی آیات الہی سے اعراض کرتے ہیں اور صدقہ نہ کرنے کا بہانہ یہ کرتے ہیں کہ ہم اسے کیسے کھلائیں جسے اللہ نے غریب رکھا ہے، اور کہتے ہیں قیامت کب آئے گی؟ تو فرمائیں کہ قیامت یکدم آ جائے گی اور تم کسی کو وصیت بھی نہ کر سکو گے اور نہ ہی اپنے گھر لوٹ سکو گے۔ سور پھونکے جانے پر تم قبروں سے اٹھ کر اپنے رب کی طرف دوڑ پڑو گے اور وہ کہیں گے ہمیں ہمارے خواب گواہوں سے کس نے اٹھا دیا؟ تو انہیں کہا جائے گا یہی تو اللہ کا وعدہ ہے اور رسولوں نے سچ کہا تھا۔ آیت نمبر 53 سے قیامت کے احوال کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ قیامت ایک زوردار آواز سے برپا ہو جائے گی اور سب لوگ اللہ کے حضور حاضر ہو جائیں گے۔ اس دن کسی پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی۔ اہل جنت اپنے مشغلوں میں مگن ہوں گے، وہ اپنی بیویوں کے ساتھ گھنے سایوں میں آرام دہ تختوں پر بیٹھے ہوں گے، انہیں ان کی خواہش کے مطابق پھل دیے جائیں گے اور رب رحیم کی طرف سے انہیں سلام کہا جائے گا اور حکم ہوگا اے مجرموں آج الگ ہو جاؤ۔ کہا کیا میں نے تمہیں حکم نہیں دیا تھا کہ شیطان کی پیروی نہ کرنا؟ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، میری ہی عبادت کرنا یہی سیدھا راستہ ہے، لیکن شیطان نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا، تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ اب یہی جہنم تمہارا ٹھکانہ ہے۔ اس دن ان کے منہوں پر مہر لگا دی جائے گی اور ان کے ہاتھ پاؤں ان کے خلاف ان کے گناہوں کی گواہی دیں گے۔ اگر ہم چاہیں تو ہم دنیا میں بھی ان کی آنکھیں مٹا دیں گے، پھر وہ دیکھنا بھی چاہیں تو نہ دیکھ سکیں گے، اور ہم لمبی عمر والے انسان کو تخلیقی اعتبار سے الٹ دیتے ہیں، وہ سمجھتے کیوں نہیں؟ آیت نمبر 69 میں فرمایا کہ قرآن شاعری نہیں، یہ تو یاد دہانی اور حق کو واضح کرنے والی بات ہے تاکہ جو زندہ ہو وہ عذاب الہی سے ڈر جائے اور کافروں پر حجت پوری ہو جائے۔ آیت نمبر 71 میں نعمتوں کا تذکرہ فرمایا تاکہ لوگوں میں منعم کے شکر کا جذبہ پیدا ہو۔ تو فرمایا ہم نے تمہارے لیے مویشی پیدا کر کے تمہیں ان کا مالک بنا دیا، تم ان پر سواری بھی کرتے ہو اور ان کے گوشت بھی کھاتے ہو اور ان سے دیگر فوائد بھی حاصل کرتے ہو، تو تم شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ اور وہ اللہ کے سوا اور معبود بنا کر ان سے مدد کی امید لگائے بیٹھے ہیں، وہ تو خود اپنی مدد بھی نہیں کر سکتے، الٹا یہ ان کے محافظ بنے ہوئے ہیں۔ آپ ان کی باتوں کی پرواہ نہ کریں، ہم ہر چیز سے خوب واقف ہیں۔ انسان سوچتا کیوں نہیں کہ ہم نے اسے قطرہ آپ سے پیدا کیا؟ وہ ہمارے بارے میں ہی جھگڑتا ہے، کہتا ہے کہ جب ہڈیاں خاک میں مل جائیں گی تو انہیں کون زندہ کرے گا؟ تو فرمایا وہی زندہ کرے گا جس نے انہیں پہلی مرتبہ بنایا تھا، اور وہ ہر تخلیق پر پوری طرح قادر ہے۔ وہ ذات باری تعالیٰ وہی تو ہے جس نے سب درخت سے آگ پیدا کی جسے سلگا کر تم حدت حاصل کرتے ہو۔ تو کیا وہ ذات جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا وہ تم جیسوں کو دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا؟ اس کی شان تو یہ ہے کہ وہ جب کام کرنا چاہے تو اسے کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے۔ وہ ذات ہر عیب سے پاک ہے، اس کے دست قدرت میں ہر چیز کی بادشاہی ہے، اور آخر کار تم اسی کی بارگاہ میں لوٹائے جاؤ گے۔ صدق اللہ العظیم۔